وفاقی حکومت نے صارفین پر بجلی بل جاری کیا ہے فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں 1.78 روپے فی یونٹ قیمت میں اضافہ کر دیا گیا ہے نیپرا نے بجلی مہنگی کرنے کی منظوری بھی دے دی ہے اور باقاعدہ طور پر نوٹیفکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے بجلی صارفین پر 24 ارب 60 کروڑ روپے کا بوجھ پڑے گا بجلی جولائی کی فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں مہنگی کی گئی ہے نوٹیفکیشن کے مطابق اضافہ کا اطلاق کے الیکٹرک لائن زرعی صارفین پر بھی نہیں ہوگا آپ کو بتائیں کہ وفاقی حکومت نے صارفین پر بجلی بوم گرا دیا ہے فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں 1.78 روپے فی یونٹ قیمت میں اضافہ کر دیا گیا ہے نیپرا نے بجلی مہنگی کرنے کی منظوری دے دی گئی ہے جبکہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے بجلی صارفین پر 24 ارب 60 کروڑ روپے کا بوجھ پڑے گا بجلی جولائی کی فیول ایڈجسٹمنٹ قیمت میں مہنگی کی گئی ہے اسی حوالے سے شاہد سپرہ ہمارے ساتھ موجود ہیں شاہد بجلی مہنگی کر دی گئی ہے جی بالکل یہ وفاقی حکومت کی جانب سے بجلی کے صارفین کے لیے جو فی یونٹ قیمت ہے اس میں اضافہ کیا گیا ہے سینٹرل پاور پرچیز ایجنسی کی جانب سے نیپرا کو ایک پیٹیشن فائل کی گئی جس میں کہا گیا کہ ماہ جولائی میں جو بجلی کی جنریشن کی گئی ہے اور جو صارفین کو فروخت کی گئی ہے اس کے گیپ کی وجہ سے فیول ایڈجسٹمنٹ کی بنیاد پر بجلی کی قیمت میں اضافہ کیا جائے تو نیپرا نے ہیئرنگ کے بعد 1.78 روپے فی یونٹ کے حساب سے اضافے کا نوٹیفکیشن جاری کیا گیا ہے نوٹیفکیشن کے مطابق یہ وہ صارفین ہیں جو کہ ماہ جولائی میں عام بلنگ کی صورت میں ایک دفعہ بل دے چکے ہیں لیکن انہی یونٹ پر 1.78 روپے فی یونٹ کے حساب سے اضافی بل جو آنے والے بل ہوں گے اس میں ادا کریں گے اس سے مجموعی طور پر نہ صرف نیپکو بلکہ اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو تقسیم کار کمپنیاں ہیں صرف کے الیکٹرک کے علاوہ تمام جو کمپنیاں ہیں وہ صارفین سے تقریباً 24 ارب روپے اضافی بلوں کی صورت میں وصول کریں گی جی ٹھیک ہے شاہد بہت شکریہ آپ کا